बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्जा। हुजूर वाला, ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। मैं वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का शुक्रिया अदा करता हूं, लेकिन इस दुआ के साथ कि आप जहां हों खैर आफियत से हों, सेहतमंद हों और तंदुरुस्त हों। जनाब, बरतानिया में पाकिस्तानी फैमिली पर क़यामत टूट पड़ी। उनके साथ जो वाकया रिपोर्ट हुआ है, आप यकीन जानिए, अब ये वाकया सुनेंगे, इंसानी रिश्ते होते हैं ना, बहन बेटी माँ, आप यकीन जानिए इन रिश्तों से आपका भरोसा उठ जाएगा। एक घर के अंदर, आपके घर के अंदर भी बेटियां होंगी, बहनें होंगी माशाल्लाह। एक घर के अंदर लड़की की सबसे बड़ी सपोर्ट कोई और नहीं, उसकी वालिदा होती है। वो वालिदा अपनी बेटी को जिंदगी से लड़ना सिखाती हैं, अच्छी चीजें सिखाती हैं, किस तरह से बर्ताव करना है, ये तमाम चीजें सिखाती हैं। लेकिन उसी माँ के बाद अगर लड़की की कोई सबसे बड़ी सपोर्ट उसकी वालिदा के बाद कोई होती है ना, तो वो कोई और नहीं बल्कि उसकी सगी बहन होती है। लेकिन हमारे माशरे के अंदर बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ेगा कि कुछ ऐसी बहनें भी मौजूद हैं जो प्यार में, बल्कि प्यार भी सही लफ्ज नहीं है, हवस की आग में जो वाकया भी रिपोर्ट हुआ है ना, वो मैं आपको बताने जा रहा हूं, आपको फिर अंदाजा होगा। उसके लिए हवस सबसे बेहतर लफ्ज इस्तेमाल किया जा सकता है। हवस की आग में ना सिर्फ अपनी जिंदगी बर्बाद करती हैं, अपनी बहन का घर बर्बाद करती हैं, अपने बहन के बच्चों को यतीम करती हैं और अपनी बहन को इंतहाई बेदर्दी के साथ कत्ल करती हैं। ये वाकया अमेरिका का इलाका है, ल्यूटन, वहाँ पर पेश आया है। और ये वाकया कुछ पुराना है, लेकिन इसकी कुछ तफसीलात मैंने आज निकाली तो यकीन जानिए मैं तो हिलकर रह गया ये वाकया सुन के। होता ये कि जनाब, एक पाकिस्तानी फैमिली बरतानिया में रह रही होती है। दो बहनें होती हैं, एक का नाम सबा होता है और दूसरी का नाम सायमा होता है। सायमा की कुछ अरसे पहले शादी होती है अब्दुर्रहमान नामी शख्स से, और इनके 4 बच्चे होते हैं। अब इस घर के अंदर, जिस घर का मैं जिक्र कर रहा हूं, इसमें सायमा, सबा, सायमा का शौहर, सायमा के 4 बच्चे और सायमा के वालिदैन, ये तमाम लोग, एक डबल स्टोरी घर है, ग्राउंड प्लस 1, ये यहां पर रह रहे होते हैं। अच्छा, चक्कर ये होता है कि जब सायमा की अब्दुर्रहमान नामी लड़के से शादी होती है, तो इस शादी के कुछ अरसे बाद ही सायमा की बहन सबा, जो कि 24 साल की है, ये अपने बहनोई के अंदर इंटरेस्ट लेना शुरू कर देती है। और ये इंटरेस्ट इतना आगे बढ़ जाता है कि इनके दरमियान जिस्मानी ताल्लुकात कायम हो जाते हैं। सायमा को पता ही नहीं होता कि उसकी नाक के नीचे, उसके पीठ के पीछे उसकी सगी बहन उसके अपने शौहर के साथ नाजायज किस्म का ताल्लुक बनाए रखी हुई है। और इसी दौरान इनके 4 बच्चे भी पैदा हो जाते हैं। सायमा और अब्दुर्रहमान के 4 बच्चे भी पैदा हो जाते हैं। फिर ये भी रिपोर्ट हुआ कि इसी दौरान, सारे मामले के दौरान, सबा जो है, जो अपने बहनोई के साथ उसने जिस्मानी ताल्लुकात बनाए हुए थे, एक प्यार का, एक मोहब्बत का रिश्ता जिसको उसकी नज़र में या तो नाजायज रिश्ता तस्वुर किया जाएगा ना इसको, इसी दौरान वो हामला भी हो जाती है और उसके बाद उसके बच्चे को ज़ाया भी किया जाता है। लेकिन फिर अब्दुर्रहमान को होश आता है, अपने बच्चों को देखता है, अपनी बीवी को देखता है, वो कहता है कि यार सबा, जो कुछ हुआ उसको एक बुरा ख्वाब समझ के भूल जाओ। मैंने तुम्हारे साथ ताल्लुकात ख़त्म कर लिए, मैं तुम्हारी बहन के साथ सिंसियर हूँ, मेरे बच्चे हैं, तो मैं अब इस रिश्ते में ज़्यादा तुम्हें एंटरटेन नहीं करूँगा। लेकिन सबा को शायद ये बात समझ नहीं आती। सबा कहती है कि नहीं भाई, मैंने तो तुमसे प्यार किया है, और भले तो मेरे बहन के शौहर ही क्यों ना हो, लेकिन मैंने तो तुमसे प्यार किया है। अब्दुर्रहमान उसे जान छुड़ाने की कोशिश करता है। सबा इस सारे मामले से किसी तरीके से अपनी बहन को बीच में से हटाने का फैसला कर लेती है कि भाई, मेरी बहन हटेगी तो मैं उसके बच्चों को भी पाल लूंगी और उसके शौहर के साथ शादी भी कर लूंगी, मेरे माँ बाप भी इजाजत दे देंगे, अल्लाह अल्लाह खैर से अल्लाह, सारे मामला सॉर्ट हो जाएंगे। जनाब, वो क्या करती है, पाकिस्तान के अंदर एक काला जादू करने वाले बाबा से राब्ता करती है। अब जब ये राब्ता किया जाता है, कहते हैं कि जनाब बहन को हटाना है रास्ते से, बाबा काला जादू करते हैं, लेकिन जाहिर सी बात है वो उस तरह से काम नहीं करता है। 5000 पाउंड्स उस बाबा को दिए जाते हैं, बहुत बड़ी अमाउंट है ये। लेकिन जनाब कोई काम हो नहीं पाता सबा का। सबा उसके बाद फैसला करती है कि यार ये काम मुझे ही करना पड़ेगा, किसी तरीके से अपनी बहन को कत्ल करना पड़ेगा। 68 उसने छुरे के वार अपनी बहन पर उस वक्त किए कि जब उसको पता चलता है कि उसके घर में जो माँ बाप है ना, वो किसी की फौतगी में गए हैं इंग्लैंड के अंदर। बहन जो है सायमा, ये एक एज केयर जो सेंटर होता है, हाउस होता है, एज केयर हाउस, यहाँ पर काम कर रही होती है। रात की इसकी शिफ्ट होती है। शौहर जो है उसका अब्दुर्रहमान सायमा का, वो भी कहीं बाहर गया होता है। घर में बच्चे अकेले होते हैं और बच्चों के साथ ये छोटी बहन जो, जिसका नाम सबा है, 24 साल की, जो मेन कल्प्रेट है, वो भी घर के अंदर मौजूद होती है। ये बाहर जाती है। बाहर जाने के बाद ना ये मार्केट से ख़रीदारी करती है, छुरे लेकर आती है। उसकी सीसीटीवी वीडियो भी मौजूद है। बाद में जब तहकीकात होती है ना, तो सब चीज़ें एक एक करके सामने आती हैं। ये छुरे लेकर आती है घर लेकर आने के बाद ना ये देखती है कि यार घर में माँ बाप भी नहीं है, ठीक है, और अब्दुर्रहमान भी नहीं है, मेरी बहन जो है वो नाइट शिफ्ट पे गई हुई है, और 4 बच्चे, जिनमें से एक सबसे छोटी बच्ची 1 साल की है और बड़ी बच्ची गालिबन कोई 11 साल की।
جناب یہ سارے کے سارے گھر میں سو رہا ہے، یہ اپنی بہن کو فون کرتی ہے اور فون پہ کہتی ہے کہ یار تمہاری 1 سال کی بچی مستقل رو رہی ہے، مستقل رو رہی ہے اور میں اس کو نہیں سنبھال پا رہی ہوں، میں نے ساری کوششیں کر کے دیکھ لی، تو تم کسی بھی طریقے سے گھر واپس آؤ، کچھ بھی بولو، ایمرجنسی ہے، یہ ہے وہ ہے، لیکن کسی بھی طریقے سے اسی وقت فوراً گھر پر واپس آؤ، کیونکہ میں اب اس کو نہیں دیکھ پا رہی، اس کی طبیعت خراب ہو جائے گی، اس کو ہاسپٹل لے جانا پڑ جائے گا۔ سائمہ کے ہاتھ پیر پھول جاتے ہیں، وہ فوری طور پر اپنی جاب سے شارٹ لیو لے کے نکلتی ہے اور گھر آتی ہے۔ یہ برابر ان کا جو گھر ہے نا، اس کے برابر والے گھر کے اندر CCTV کیمرہ لگا ہوتا ہے، اب پورا منظر ریکارڈ ہوتا ہے۔ یہ جیسی گھر کے اندر داخل ہوتی ہے، صبا جو پہلے سے چھریاں لے کر آئی ہوئی ہوتی ہے، وہ اپنی بہن پر چھریوں کے وار کرنا شروع کر دیتی ہے۔ 68 بار اس کے اوپر چھرا چلایا جاتا ہے اپنی بہن سائمہ پہ۔ صبا اپنی سگی بہن پر 68 بار چھرے کے وار کرتی ہے۔ اچھا، جب وہ شورغل ہو رہا ہوتا ہے، ظاہر سی بات ہے بہن تڑپ رہی ہوتی ہے، چیخ رہی ہوتی ہے، تو اوپر سے اس کی سب سے بڑی بیٹی بھی آ جاتی ہے، تو نیچے جو صبا ہے وہ چلاتی ہے اور کہتی ہے فوراً اپنے کمرے کے اندر جاؤ، یہاں پر معاملہ خراب ہو گیا، گھر کے اندر کوئی چور آ گیا۔ جو بڑی بیٹی ہوتی ہے وہ ڈر جاتی ہے، فوری طور پر اپنے کمرے کے اندر چلا جاتی ہے، اور اسی دوران یہ سائمہ بیچاری مر جاتی ہے۔ اب اس نے یہ پلان کیا ہوا ہوتا ہے کہ جیسے ہی میں اپنی بہن کو ماروں گی، اس کے بعد میں اپنے گھر کا شیشہ توڑوں گی، ٹھیک ہے، میں اپنے کپڑے تبدیل کروں گی اور میں گھر کے اندر کوئی چوری ڈکیتی کا ماحول بناؤں گی، اور یہ بھی بتانے کی کوشش کروں گی کہ جناب یہ چوری ڈکیتی کے دوران اس طرح سے بے دردی کے ساتھ مار کے چلا گیا۔ اچھا، اس بے وقوف کو غالباً یہ نہیں پتا تھا کہ اگر چور اللہ نہ کرے کسی کے گھر میں آتا ہے اور کسی کی جان لینے کے در پر ہوتا ہے، تو وہ 1-2 وار کر کے بھاگ لے گا، وہ یہ تھوڑی 68 بار آپ کے اوپر وار کرتا رہے گا اور اس کو یہ ڈر نہیں ہوگا کہ یار کوئی مجھے آ کے پکڑ لے گا۔ خیر جناب، گھر والے آتے ہیں، پولیس کو بلایا جاتا ہے، پولیس اور گھر والوں کو پہلے سے سمجھ آ جاتا ہے کہ باہر سے کوئی نہیں آیا، کیونکہ برابر والے CCTV کیمرے میں دیکھتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ جناب ایک لڑکی آئی ہے جو کہ صبا ہوتی ہے، اس کے بعد تھوڑی دیر بعد سائمہ آتی ہے، گھر کے اندر لائٹ جلتی ہے، اور اس کے بعد کوئی نہ آتا ہے اور نہ کوئی جاتا ہے۔ صبا کو حراست میں لیا جاتا ہے، اس سے پوچھا جاتا ہے کہ بھائی خود ہی بتا دو سب کچھ، یا ہم کچھ تحقیقات کریں تو پتہ چل جائے گا۔ صبا پھر طوطے کی طرح بولنا شروع کرتی ہے اور پوری واردات جو میں نے ابھی آپ کو سنائی ہے نا، وہ بتانا شروع کرتی ہے۔ اب پولیس جاتی ہے اس مارٹ میں جہاں سے یہ باقاعدہ طور پر چھرے اٹھا کے لے کر آئی، یہ جو چھرے لے کر آتی ہے نا، اس کی CCTV ویڈیو موجود ہے، اس کا بل موجود ہے کہ جناب یہ اس نے یہاں سے اس طرح کے چھرے لیے ہیں۔ اس کے بعد یہ گھر آتی ہے، برابر والوں کی CCTV کیمرے دیکھے جاتے ہیں کہ جناب لائٹ جلتی ہے، اس کے بعد لائٹ کو بجھا دیا جاتا ہے اور اس کے بعد یہ شور مچانا شروع کر دیتی ہے۔ یہ سارا واقعہ رپورٹ ہوا۔ اب اس لڑکی کو، صبا کو، تقریباً 22 سال قید کی سزا سنا دی گئی ہے۔ کتنی؟ 22 سال قید کی سزا سنا دی گئی۔ اب یہ جیل کے اندر چلی گئی ہیں۔ جو ان کی بہن تھی سائمہ، وہ اللہ کے پاس چلی گئی ہیں، اوپر چلی گئی ہیں۔ عبد الرحمن جو کہ شادی تو انہوں نے سائمہ سے کی، لیکن وہ اپنی سالی کے ساتھ بھی ناجائز ریلیشن بنا کر رکھا انہوں نے، اپنی بیوی کے ساتھ انہوں نے 4 بچے پیدا کر لیے۔ اب ان کے بچے بیچارے نہ یہاں کے رہے نہ وہاں کے رہے، رل گئے بیچارے۔ آج وہ بوڑھے ماں باپ جو 2 بیٹیاں لے کے برطانیہ آئے تھے، ایک بیٹی کی انہوں نے شادی کرتی تھی، دوسری بیٹی کی شادی کرنا چاہتے تھے، وہ بوڑھے ماں باپ جو خود بیچارہ اپنا خیال بڑی مشکل سے رکھ سکتے ہوں گے، وہ ان 4 بچوں کا خیال رکھ رہے ہیں۔ یہ واقعہ 2016 مئی میں یہ واقعہ رپورٹ ہوا، اور 2012 میں غالباً ان کی شادی ہوئی تھی، اور یہ سارا معاملہ چل کے آئے۔ اب اس واقعے میں اگر آپ اس کو سرچ کریں گے نا گوگل پہ، آپ کو اندازہ ہوگا کہ انسانی اقدار، انسانی ویلیوز، جسے ہم ویلیوز کہتے ہیں، وہ کس حد تک نیچے گر گئی ہیں، کہ صرف اور صرف اپنے بہنوئی کو کسی طریقے سے پانے کے لیے، بہنوئی تو ابھی سوچئے نا کہ وہ بہن کا شوہر ہے، بہن کا ہی گھر برباد کر دیا، اور مزے کی بات یہ کہ سائمہ کو پتہ ہی نہیں چلا۔ اتنا عرصے سب کچھ ہوتا رہا، اتنا عرصے تمام چیزیں معاملات چلتے رہے، 4 بچے پیدا ہو گئے، لیکن اس کو عبد الرحمن پر شک نہیں ہوا، اور شاید اس وجہ سے نہیں ہوا کیونکہ وہ خود جاب کرتی تھی اور اپنے بچوں کا پیٹ پالتی تھی۔ مطلب بیرون ملک جو رہتے ہیں نا، برطانیہ میں، UK میں، کینیڈا میں، فرانس میں، جرمنی میں، یار ایک بندے سے گھر نہیں چلتا ہے، جس کے 4 بچوں تو کم سے کم ایک بندے کے کمانے سے تو گھر نہیں چلے گا، سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ تو میاں بیوی دونوں کو کمانا پڑتا ہے، اور نہ صرف کمانا پڑتا ہے، کبھی کبھی تو 2 بار جابس کرنی پڑتی ہیں، 2 جابس کرنی پڑتی ہیں تاکہ بڑی مشکل سے گھر چل سکے۔ تو ایک ہی گھر کے اندر ہی رہ رہے تھے، ماں باپ، ان کی 2 بیٹیاں سائمہ اور صبا، سائمہ کا شوہر عبد الرحمن، اس کے 4 بچے، یہ تمام لوگ ایک ہی گھر کے اندر رہ رہے تھے، اور ایک ہی گھر کے اندر کیا کچھ ہو رہا تھا یہ اتنے عرصے کے دوران پتہ چل گیا۔ پھر جب پولیس نے اس کا میڈیکل کرایا تو میڈیکل میں تو یہ بات واضح ہو گئی، عبد الرحمن کو پکڑا کہ تمہارا اپنی سالی کے ساتھ ریلیشن شپ تھا، تو اس نے کہا بالکل تھا۔ اس نے ایک دفعہ یہ حاملہ بھی ہو گئی، اس نے اپنا بچہ بھی ضائع کروایا، لیکن اس کے باوجود یہ میرے ساتھ ریلیشن شپ پہ بضد تھی اور میں اس کے ساتھ پیچھا چھڑانا چاہتا تھا۔
میں چاہتا تھا کسی طریقے سے یہ مجھ سے پیچھا ختم کر لے، مطلب یہ معاملات ختم ہو جائیں، لیکن اس کا اختتام اس طرح سے ہوا۔ اب آپ کی اس بارے میں رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ سلمان مرزا کو دیجیے اجازت، زندگی رہی، صحت رہی، آپ کی دعائیں رہی تو انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔